हुक्म ता करदा वे असी दिंदे जान यारा पर तैनू जिंदगी चो ना दिंदे जान यारा तू यारी ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਕਮਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੀ ਆ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਸਿਆਣਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹਨੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਸਤਾਇਆ ਨਾ ਉਹਨੇ ਰਕਸ਼ਾ ਹੀ ਚਲਾਇਆ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦੋਸਤੋ ਦੋ ਲਾਈਨ ਮਾਂ ਕੇ ਲਈ ਕਹੂੰਗਾ ਅਗਰ ਅੱਛਾ ਲਗੇ ਤੋ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਏ ਖੁਦਾ ਕਭੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਕੋ ਦੁਖੀ ਮਤ ਹੋਣੇ ਦੇਣਾ ਅਰੇ ਏ ਖੁਦਾ ਕਭੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਕੋ ਦੁਖੀ ਮਤ ਹੋਣੇ ਦੇਣਾ ਅਗਰ ਦੁਖੀ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੋ ਪਹਿਲੇ ਮੁਝੇ ਉਠਾ ਬਸ بس دے نہ شیر نہ غزل لو نہ ٹپلی کما بس دے نہ شیر نہ غزل لو نہ ٹپلی کما کلی کم درد بوی او غم بوی نور سلی کما علی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی انسان بارش کے پانی پر سورہ کوثر 27 مرتبہ پڑھ کر پی لے اگر وہ بے اولاد ہوگا تو اللہ اسے نیک صالح اولاد نصیب علی علیہ السلام نے جو فجر کی نماز جان بوجھ کے چھوڑتا ہے اس کے چہرے سے اللہ صلحہ کا نور نکال دیتے ہیں جو ظہر کی نماز جان بوجھ کے چھوڑتا ہے اس کے رزق سے برکت ہٹا دی جاتی ہے آپ دیکھیں یہ ویڈیو کے لیے کتنی محنت ہو رہی ہے ادھر یہ دیکھیں یہ دیکھیں یار پلیز یار اس کو لائک کر دو پلیز خدا کا واسطہ آپ لائک کر دو اس کو یہ دیکھو یہ کیا کیا کر رہا ہے صرف ٹک ٹاک پہ لائک کے لیے یار کچھ تو کر لو اس کا یار آپ دیکھیں یہ ویڈیو کے لیے کتنی محنت ہو رہی ہے ادھر یہ یار یہ گاڑی آپ کی پسند آئی ہے مجھے آپ کو بیچنی ہے کیا سوری باس یہ میرے جان سے زیادہ قیمتی ہے میں نہیں بیچ سکتا اس کو یار عامر کیا ہوا تو جتنا اداس کیوں ہے یار میری ماں کا آپریشن ہے مجھے پیسوں کی بہت سخت ضرورت ایکسکیوز می باس یہ لو چابی اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کر دینا پر یار تیری کار کار واپس آ جائے گی ماں واپس نہیں آئے گی یار یہ گاڑی آپ کی پسند آئی ہے مجھے ایک بات بتاؤ تمہاری کتنی گرل فرینڈ ہے ایک دو تین چار پانچ پانچ نہیں چھ ہاں چھ کتنی لڑکیوں سے پیار کرتا ہے پاگل محبت ایک سے ہوتی ہے ہزاروں سے نہیں رادھا تو صرف ایک ہے باقی سب گوپیاں ہیں میری والی تو آئی فون ہے باقی سب نوکیاں ہیں ایک بات بتاؤ تمہاری کتنی مل کر میری ڈکشنری بگاڑنا چاہتے ہو پر مجھے پتا ہے تالے کا مطلب تالا چابی کا مطلب چابی چنگم سر ہے تالا لگا دو اور تم سب مل کر